الرحمن الرحیم دوستو، میں اصل میں آج آپ کو ایک نئی چیز بتانے لگا ہوں کہ ہم انار ہے جو تقریباً ہر گھر کے اندر یوز ہوتا ہے فروٹ کے طور پہ کھانے کے لیے. لوگ اس کا جوس بناتے ہیں، اس کو ویسے دانے نکال کے کھاتے ہیں. تو میں ایک جگہ پر گیا تو میں نے دیکھا کہ اس کے ساتھ بڑا برا حشر کیا جا رہا تھا. تو پھر مجھے خیال آیا کہ چلو اس کے اوپر ایک ویڈیو بنایا جائے اور اپنے جو دوست ہیں ان کے ساتھ شیئر کیا جائے کہ آپ انار سے دانے بہت آسانی سے کیسے نکال سکتے ہیں. تو میں ابھی آپ کے سامنے یہ انار کاٹا ہے میں نے، یہ دیکھیں یہ ایک پیس ہے پورا، ٹھیک ہے. اس طرح میرے پاس ایک اور پیس بھی ہے، وہ بھی میں آپ کو شو کرتا ہوں، دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں میرے پاس ایک اور پیس ہے، میں نے اس کو کاٹا ہے اور کاٹنے کے بعد یہ میرے پاس ایک چھری ہے. آپ کے پاس اگر چھری ہو یا چمچ ہو آپ اس کے ساتھ بھی نکال سکتے ہیں. تو یہ آپ دیکھیں، میں اس کو اس کی بیک سائڈ پہ پش کروں گا، اس کو میں ہٹ کروں گا، ماروں گا اسے، ٹھیک ہے. تو تھوڑی دیر کے بعد اس کے جو جتنے بھی اس کے اندر دانے ہیں وہ خود بخود نکل جائیں گے اور بہت ہی آسانی کے ساتھ جو ہے آپ اس کے سارے دانے نکال سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں ٹوٹ بھی نہیں رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہو رہا، میرے ہاتھ جسٹ ہلکا سا گیلا ہوا ہے. دیکھیں یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، یہ میں نے نکالے ہیں. اسی طریقے سے ہم اور بھی نکالیں گے. یہ دیکھیں یہ کتنے جلدی آپ کے سامنے یہ نکل رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ کیسے نکل رہے ہیں. تو یہ آپ باتیں کرتے ہوئے بھی نکال سکتے ہیں. یہ دیکھیں بالکل بالکل صاف ہو گیا. اب اس کا آپ جوس بنائیں یا اس کو آپ جیسے آپ کا دل کرتا ہے ویسے کھائیں، آپ ہر طریقے سے اس کو کھا سکتے ہیں. دیکھیں دوستو، تو دوستو اس طریقے سے آپ نے کرنا ہے اور آپ دیکھیں گے کہ بہت جلدی آپ کا پورا انار جو ہے وہ دانے آپ کے نکل جائیں گے اور بحفاظت نکلیں گے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ اور ہماری ویڈیو دیکھتے رہیں. آپ کے لیے نئی نئی ویڈیو لے کے آتے ہیں ہم. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ.